वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लास्ट टाइम मैंने जो एक वीडियो शेयर की थी आपके साथ इंग्लिश वर्जन में, तो उसके बाद काफ़ी लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट की थी कि काइंडली उर्दू में आप एक वीडियो या जो पोर्शन है वो उन लोगों के लिए जो अब्रॉड रह रहे हैं, यानी यूरोपियन कंट्रीज़ में, यूके, यूएसए, कनाडा, उनके लिए इंग्लिश में, और इंशाअल्लाह ताला जो मुसलमान भाई बहनें यहाँ पे हैं पाकिस्तान में या इंडिया में या बांग्लादेश में, अफ़गानिस्तान में, उनके लिए इंशाअल्लाह ताला उर्दू वर्जन भी मैं अपलोड किया करूँगा। तो अब ये तजवीद के बारे में बेसिक लेसन है। इसके बाद इंशाअल्लाह जैसे जैसे कंटिन्यूसली एवरी वीक न्यू वीडियो, हर लेसन के बारे में मैं कोशिश करूँगा इंशाअल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे तौफीक अता फरमाए। तो तजवीद इतनी इम्पोर्टेंट हर मुसलमान के लिए, ये उसकी ज़िंदगी में हर मुसलमान पे ये फ़र्ज़ है कि वो कुरान को एक दफ़ा ठीक मखारिज के साथ अपनी लाइफ में एटलीस्ट एक दफ़ा ज़रूर पढ़े, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली इंडिया में मेरे स्टूडेंट्स हैं, काफ़ी पढ़ा चुका हूँ, वहाँ पे बहुत यानी कि लोग जो है गलत मलत कुरान पढ़ते हैं। और पाकिस्तान में मेजॉरिटी लोगों की 70 to 80% लोग हैं, और मोर देन 80% जो कुरान पाक को गलत पढ़ने वाले हैं। और इसी तरह यही गलत पढ़ने वाले लोग पूरी दुनिया में गलत कुरान पाक पढ़ना सिखा रहे हैं। तो उसमें अब हमें रिस्पॉन्सिबिलिटी कि हम इस चीज़ को प्रमोट करें। जो कुरान पाक ठीक है जैसे मोहम्मद रसूलुल्लाह पे नाज़िल किया गया, उस एक्चुअल और जो कुरान पाक की सही तिलावत है उसको सीखना एक मुश्किल काम नहीं है, बहुत आसान है, ठीक है। लेकिन उसकी प्रॉपर गाइडेंस चाहिए। उसके लिए आपको अपना माइंड सेट बनाना होगा, उसमें मेहनत भी है, उसमें आपको थोड़ा टेक्निक्स हैं वो भी समझना होंगी। तो वो समझने के बाद इंशाअल्लाह आपको आसानी होगी कुरान पाक की गलतियों को समझने में। आपको इंशाअल्लाह कुरान को बेहतर तरह से आप पढ़ पाएंगे। अनफॉर्चुनेटली हमें बताया नहीं जाता, इट्स नॉट आवर फॉल्ट, लेकिन हमारे पेरेंट्स जो हैं वो दुनिया की लाइफ पे ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं, उन्हें आखिरत की आई थिंक ज़रूरत नहीं है। और जब उनकी वफ़ात हो जाती है तो माशाल्लाह से औलाद जिनको उन्होंने नहीं कुछ दिया होता, इल्म वगैरह, दीन, तो वो क्या करते हैं, कॉल करें जी मस्जिद में और मदरसे में से कुछ लोगों को बुलाएं और वो कुरान पढ़ें। क्यों? उनका अपना इस कुरान जो वालिदैन ने पढ़ाया होता है, जितनी सारी उन पर तवज्जो दी होती है, वो इस काबिल नहीं होता कि वो उनको, क्योंकि वो कुरान गलतियों से भरा हुआ होता है। अब वो पढ़ने से उनको फ़ायदा तो नहीं मिलेगा बल्कि गुनाह ज़रूर मिलेगा। हर गलती पे वालिदैन को अज़ाब में मज़ीद इजाफ़ा किया जाएगा। ये वालिदैन जो हैं इस चीज़ को ज़रा ज़हन में रखें कि आपके मरने के बाद आपके बच्चों की गलतियों का गुनाह भी आपके नामा अमाल में लिखा जाएगा। जहाँ पे सदका जारिया है वहाँ पे सदका जारिया के साथ बच्चे की हर नेकी का जो अजर है वो वालिदैन को उनकी कब्र पे मिलता रहता है, ठीक है। और उसके बाद अगर आप 1000 ख़त्मल कुरान करवा लें तो आपको कोई फ़ायदा नहीं देंगे, बजाय एक जो कुरान पाक आपका बच्चा ख़त्म करेगा तो उसमें आपको फ़ायदा होगा। आप ख़ुद भी पढ़ें ठीक से और अपने लोगों को भी इस चीज़ को, उनको इस फोर्स करें और इस पैगाम को, मैसेज को एज यू कैन एज पॉसिबल लोगों तक पहुँचाएँ। इट्स योर रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड इट्स योर ऑब्लिगेशन। तो फर्स्ट हम लेसन शुरू करेंगे तजवीद का। इसमें हम स्टार्ट करेंगे, 29 लेटर्स हैं और हर लेटर की डिफरेंट क्वालिटी है, डिफरेंट उसकी साउंड है, ठीक है। हमें शुरू में जो बताया जाता है वो अलिफ से या तक बता के एक सबक दे के कोने में बिठा दिया जाता है कि हाँ जी से पढ़ें। आज तक किसी को नहीं पता ता और तो में क्या फ़र्क है, हा और हा में क्या फ़र्क है, क्या डिफरेंस है, ठीक है। सा और सीन में क्या डिफरेंस है, और सौद में क्या डिफरेंस है, रॉ में क्या डिफरेंस है,
تو یہ چیزیں ساری ان کو پتہ ہونا چاہیے. ہم بینگ مسلم ہر مسلمان کو پتہ ہونا چاہیے, اور جو لوگ غلط قرآن پڑھا رہے ہیں خدا را وہ سٹاپ کریں اور اپنے قرآن پاک کو ٹھیک کریں, اور اس کے بعد اپنی جو قرآن پاک کی جو تعلیمات اس کو عام کریں. تو اس میں کوئی اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے. لیکن یہاں پہ کچھ لوگ کہتے ہیں جی کوئی بات نہیں, اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے, لیکن خدا کو آپ نے آگے قیامت والے دن جواب دینا ہے کہ آپ نے جو وقت آپ کو دیا گیا تھا کتنا اسپینڈ کیا آپ نے قرآن کو سیکھنے میں. تو قرآن کو سیکھنا ایک عام بات نہیں ہے, اور ہر عام بندہ یہ کر بھی نہیں سکتا. یہ وی آئی پی لوگ ہوتے ہیں اللہ کی نظر میں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, کہ بیسٹ آپ لوگوں میں وہ ہے, ٹھیک ہے, وی آئی پی جسے کہتے ہیں کریم, ٹھیک ہے, وہ ہے جو قرآن پڑھتا ہے یا پھر سیکھتا ہے یا سکھاتا ہے. لرن کرنے والا اور ٹیچنگ کرنے والا, یہ قرآن کو وی آئی پی لوگ ہیں اللہ کی نظر میں. ہر مسلمانوں میں سے بہترین جو لوگ ہیں وہ قرآن کے اسٹوڈنٹس ہیں. بہترین اسٹوڈنٹ میں قرآن کے اسٹوڈنٹس ہیں. اور اس کے بارے میں اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ کتنے ان کی امپورٹنس ہے اور کتنے ان کے فضائل ہیں, کہ جب قرآن کو پڑھنے والا, جب کوئی اسٹوڈنٹ گزرتا ہے کسی قبرستان سے, تو اس کے ریکارڈ میں قبرستان کے جو لوگ ہیں, جو لوگ فوت ہو چکے ہیں, گناہ گار لوگوں کا عذاب جو ہے وہ روک دیا جاتا ہے بیکاز آف دیٹ وی آئی پی پرسنالٹی. ٹھیک ہے, کیوں؟ قرآن کا رسپیکٹ ہے, ریکارڈ ہے. ہم لوگ نہیں کرتے, لیکن فرشتے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا بہت زیادہ یعنی کہ اس کی قرآن پاک کو امپورٹنس دی گئی ہے. ہمیں امت بہترین قرار دیا گیا ہے قرآن پاک کی وجہ سے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قرآن تھا, ٹھیک ہے, وہ قرآن لے کے آئے. ان کو بھی قرآن پاک کی وجہ سے, اور قرآن پاک کی اتنی بڑی طاقت ان کے پاس موجود ہے. تو ان چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ قرآن پاک کو ٹائم دیں, ٹھیک ہے, اور قرآن پاک کو سیکھیں. اور یہ کوئی عام بات نہیں ہے, بہت بڑی یہ بات ہے. انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ شروع کریں گے آپ کو اللہ تعالیٰ آسانی فرمائیں گے. تو میں اسی سلسلے میں انشاءاللہ ویڈیوز اپلوڈ کرتا رہوں گا. You have to just keep sharing these videos with your family and friends. Okay, یہ آپ کی ڈیوٹی ہے. اور اس میں آپ کو یہ ہے ایک بینیفٹ کہ آپ کے شیئر کے بعد آپ کو یعنی کہ کوئی بندہ اگر ایک ویڈیو آپ کے ریفرنس سے اگر دیکھ لیتا ہے اور اسے بینیفٹ مل جاتا ہے اور اس کی کوئی غلطی ٹھیک ہو جاتی ہے, جب تک وہ قرآن پاک کو ٹھیک پڑھے گا آپ اس کو پورا آپ کو اس کا اجر ملے گا. تو اس میں آپ ہیلپ کریں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی ہیلپ فرمائیں گے. تو میری کوشش تھی کہ آج میں لیسن فرسٹ آپ کو دوں, لیکن امپورٹنس تجوید کی امپورٹنس کے بارے میں نے آپ کو بتایا. تو انشاءاللہ اس میں مزید ایوری ڈے آپ اسکائپ بھی میں نے اپنا ایڈ کیا ہوا, آپ میرے سے اگر مجھ سے کوئی چیز ہیلپ لینا چاہیں تو میرے پہ اسکائپ پہ رابطہ کریں. واٹس ایپ کا نمبر اگر آپ کہیں گے تو میں آپ کو دے دوں گا. تو واٹس ایپ پہ اگر مجھے آپ سبق سنائیں, کوئی کریکشن اگر آپ نے پریکٹس کی ہے کچھ, اگر وہ مجھے سنائیں آپ, تو اس میں آپ کی میں کریکشن کر سکتا ہوں, ٹھیک ہے. تو یہ صدقہ جاریہ ہے. تو اس میں آپ اپنی بھی ہیلپ کریں اور اپنے مسلمان بہن بھائیوں کی بھی ہیلپ کریں. بچوں کے لیے اسپیشلز انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کروں گا, اسپیشل کلاسز لیسنز ان کے لیے بھی تیار کروں, ٹھیک ہے. لیکن آپ کی اتنی سی کنٹریبیوشن چاہیے کہ لوگوں کے ساتھ آپ اسے شیئر کریں اس چیز کو, اللہ کی قرآن کو پروموٹ کریں. جہاں بے حیائی پہ اور فضول چیزوں کو آپ پروموٹ کرتے ہیں اس کا آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہے, بلکہ یہ ہے کہ جو بے حیائی کو آپ نے پروموٹ کیا, مرنے کے بعد آپ کو اس کا گناہ ملتا رہے گا. لیکن آپ نے اس قرآن کو اگر پروموٹ کیا, اللہ کی کتاب کو, یہ قرآن آپ کے لیے قیامت والے دن آپ کے لیے یہ شفاعت کرے گا, اور جب تک یہ پروموٹ ہوتا رہے گا آپ کو قبر میں بھی اس کا اجر ملے گا. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اپنا فرسٹ لیسن سٹارٹ کروں گا. تو یہ ایک میسیج تھا آپ تک پہنچانا, وما علینا الا البلاغ المبین. اس کو آپ جتنا ہو سکے آپ اس کو لوگوں تک پہنچائیں. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.